Alhamdulillah, alhamdulillah, salatu wassalam, ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, wa'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri. آپ سبھی کا خیر مقدم ہے اسلامی طریقے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلاصہ قرآن مجید میں جیسے کہ ہم میں سے ہر ایک کو معلوم ہے کہ تین پارے مکمل ہو چکے تھے اور سورہ آل عمران ابھی بھی چل رہی ہے, اور آج ہم لوگ جانیں گے پارا نمبر چار اور سورہ آل عمران کے دسویں رکو سے. نو رکو ہم لوگ مکمل کر چکے الحمدللہ آل عمران کا, اب دسواں رکو جو کہ آیات 92 سے لے کے 101 تک پر مشتمل ہے. پہلی ہی آیت رکو کیا ہے, آیت نمبر 92. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ہرگز نہیں پہنچ سکتے ہو تم نیکی کو جب تک نہ خرچ کرو اپنی پیاری چیز میں سے کچھ. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 میں ہم نے جانا تھا کہ جو نیکی کا اولین مظہر ہے وہ ہے انسانی ہمدردی, اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 267 میں ہم لوگوں نے جانا تھا کہ اللہ کی راہ میں ردی اور بیکار چیزیں نہیں خرچ کرنا ہے بلکہ اچھی چیزیں خرچ کرنا ہے, پاکیزہ چیزیں. اور یہاں پہ تو کہہ دیا گیا کہ اپنی محبوب چیز خرچ کرو تب جا کے نیکی کی ہائٹ کو پہنچ پاؤ گے. یعنی اگر اپنے کو نیک کہلانا ہے تو جو چیزیں عزیز ہیں محبوب ہیں وہ خرچ کرو اللہ کی راہ میں. آیت نمبر 96 میں ہے کہ یقیناً جو لوگوں کی عبادت کے لیے پہلا گھر بنایا گیا تھا وہ وہی ہے جو مکہ میں ہے. اور آیت نمبر 97 میں ہے کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. یہ اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے گھر کا حج کریں جو اس راستے کی استطاعت رکھتے ہوں. یعنی حج بیت اللہ اللہ تعالیٰ کا حق بنتا ہے, وہ بھی لوگوں پر, سب لوگوں پر. یعنی اپنے مال سے بھی اور اپنی جان سے بھی مشقتیں اٹھائیں اللہ کی عبادت میں. آیت نمبر 100 ہے کہ اے ایمان والو, اگر تم نے اہل کتاب کے کسی گروہ کی بات مان لی تو کیا کریں گے, وہ تمہیں تمہارے ایمان لانے کے بعد کفر کی حالت میں پھر لوٹا لے جائیں گے. تو یعنی ان کی بات نہیں ماننا ہے. آیت نمبر 101 میں ہے, اور جو کوئی اللہ سے چمٹ جائے تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہدایت کا راستہ آسان کر دیتا ہے صراط مستقیم کی طرف. اس کے بعد اگلا رکوع ہے آیت نمبر 102 سے 109 تک پر مشتمل, اور یہاں سے سورہ آل عمران کا نصف ثانی یعنی سیکنڈ ہاف سٹارٹ ہو رہا ہے. آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ فرسٹ ہاف جو ہے سورہ آل عمران کا وہ 10 رکوع اور 101 آیات پر بیسڈ ہے. اب یہاں سے 102 آیت سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں, تو یہ سیکنڈ ہاف سٹارٹ ہو گیا, اور یہ جو سیکنڈ ہاف ہے وہ دو رکوعوں پر مشتمل ہے, اور یہاں سے خطاب مسلمانوں سے خصوصاً شروع ہو رہا ہے. اور یہ جو رکوع نمبر 11 ہے اس میں 3 پوائنٹس کے لیے لائحہ عمل بتایا گیا ہے امت کو, یعنی ایکشن پلان کہ کوئی مشن ہو ایکشن پلان اس طرح بنانا چاہیے. سب سے پہلا نقطہ جو ہے وہ یہ کہ سب سے پہلے انسان سے کوئی کام لینا ہے تو اس کی کردار سازی ہونی چاہیے, اس کی شخصیت سازی ہونی چاہیے. لہذا آیت نمبر 102 ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کے تقوی کا حق ہے, اور دیکھو تم میں سے کسی کو موت نہ آنے پائے مگر حالت فرما برداری میں, یعنی مسلمان ہی مرنا. تو جو سب سے پہلا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ تقوی اختیار کریں, انفرادی حیثیت سے ہر ایک کے اندر تقوی ہونا چاہیے. اور اس کے بعد جو سیکنڈ پوائنٹ ہے جو ایکشن پلان کا وہ ہے کہ اجتماعیت اختیار کرو, اور آیت نمبر 103 میں فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور فرقے نہ بناؤ. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید ہی اللہ کی رسی ہے. تو یوں جو سیکنڈ ایکشن ہونا چاہیے وہ یہ کہ اجتماعیت ہونا چاہیے, تا
تفرقے میں نہیں پڑنا چاہیے. نمبر تین جو نقطہ ہے وہ یہ کہ اب وہ جو ایکشن ریکوائرڈ ہے اس کو اس طرح سے لے لو. آیت نمبر 104 ہے, اور تمہیں سے ایک جماعت ضرور ایسی ہونی چاہیے جو خیر کی طرف دعوت دیتی ہو اور نیکی کی طرف بلائے اور برائی سے روکے, اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. یعنی سوسائٹی میں کچھ لوگ ایسے ضرور لازمن ہونا چاہیے جو لوگ فل ٹائم دعوت کا کام کریں, ان کا کام ہی ہو دعوت اللہ, اور کوئی ان کا دن بھر کی مصروفیات ہی نہ ہو سوائے دعوت اللہ کے. ان تین آیات کے اندر, آیت نمبر 102, 103 اور 104 کے اندر سمجھ لیجئے انقلاب کا پورا لائحہ عمل ہے. یعنی کہہ سکتے ہیں کہ ماسٹر کی ٹو برنگ ریولیوشن ان دا سوسائٹی. اس کے بعد رکو نمبر 12 ہے جو کہ آیات 110 سے 120 پر مشتمل ہے, اور آیت نمبر 110 ہے, کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ تم خیر امہ ہو, تم سب سے بہترین لوگ ہو جو لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو, اخرجت للناس لوگوں کے لیے پیدا ہی کیے گئے ہو, اور تم حق کی طرف بلاتے ہو اور برائی سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. تو یہاں پر ایک عام اعلان ہے کہ سب کو یہ کام کرنا ہے, تم سبھی خیر امہ ہو, یو آر دا بیسٹ آف دا پیپل, آپ سب سے اچھے لوگ ہیں, آپ کا جو جاب ہونا چاہیے وہ یہ کہ حق کی طرف بلائیں اور برائی سے روکیں. تو آپ سوچ رہے ہوں گے آیت نمبر 104 میں کہا گیا کہ کچھ ایک جماعت ضرور ایسی ہونی چاہیے اور یہاں پہ کہا گیا کہ سب کے لیے, تو اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ گویا یہ آیت نمبر 110 ہے وہ عوام کے لیے, سب کے لیے ہر انسان کو یہ کام کرنا چاہیے, حق کی طرف بلانا اور برائی سے روکنا, ہر ایک مسلمان کو جو ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اور قرآن کا حامل ہے. اور آیت نمبر 104 میں جو کہا گیا ہے گویا ان کے لیے کہا گیا ہے جو فل ٹائم دعوت کا کام کریں, جن کا اور کوئی کام ہی نہ ہو, وہ چاہے ڈاکٹر ہو چاہے انجینئر, لیکن اپنا پیشہ چھوڑ کے دعوت کا کام کریں. تو آیت نمبر 104 بحث کرتی ہے فل ٹائم دائیس کے بارے میں, اور یہ آیت نمبر 110 گویا سب کے لیے ہے. تو اور یہ بقرہ کی آیت میں 143 سے مشابہ ہے, جو شہادت الناس والی آیت ہے بقرہ میں, یہ وہی موضوع ہے یہاں پر بھی. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک مسلمان ہو اور اللہ تعالیٰ کی جو حکومت نہ ہو زمین پر اور پھر بھی چین سے بیٹھا رہے, ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے ساقی نہ رہے جام رہے. آیت نمبر 111 میں ہے کہ اے مسلمانوں یہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے سوائے تھوڑی سی کوفت کے. تو آیت نمبر 112 میں ہے بنی اسرائیل کے اوپر جو ذلت اور مسکنت ڈال دی گئی اس کا ذکر ہے, اور یہ بات بقرہ کی آیت نمبر 61 میں ہم لوگ جان چکے ہیں, یہاں پہ ریپیٹ ہوئی ہے تھوڑے سے لفظی فرق کے ساتھ. آیت نمبر 116 میں ہے کہ جو لوگ کفر پر اڑ گئے ان کے کام نہیں آ سکیں گے, نہ ان کی مال اور نہ ان کی اولاد اللہ سے بچانے میں کچھ بھی. اور پھر آیت نمبر 117 میں یہ بتایا گیا ہے کہ قریش جو اہل ایمان کے خلاف جنگی تیاریاں کر رہے تھے اور پھر اس میں اپنا مال بھی خرچ کر رہے تھے, اس کی مثال کیسی ہے؟ آیت نمبر 117 سماعت فرمائیے, اور ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ایک زور کی آندھی جس میں پالا ہو وہ کسی ایسی قوم کو جا لگے جس نے اپنی جان پر ظلم کیا اور پھر اسے تباہ و برباد اور تہس نہس کر کے رکھ دے. یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کے لیے تو بہت بڑا ریوارڈ ہے, لیکن کفر کی راہ میں خرچ کرنے والوں کا کوئی بھی فائدہ نہیں, مال بھی گیا اور تباہی بھی ہاتھ لگی. آیت نمبر 118 سے 120 تک میں ہے کہ جو اللہ کے دشمن ہے تم ان کو اپنا دوست نہ بناؤ, تم ان کو محبوب رکھتے ہو حالانکہ وہ تم سے بالکل بھی محبت نہیں رکھتے, بلکہ تمہیں بھلائی پہنچتی ہے تو ان کو بری لگتی ہے, اور تمہیں کچھ بھی نقصان پہنچتا ہے تو بڑی اچھی لگتی ہے ان کو. اس کے بعد رکو نمبر 13 ہے جو کہ آیات 121 سے 129 تک پر مشتمل ہے, اور یہاں سے نوٹس کریے گا کہ سیکنڈ ہاف کا سیکنڈ پارٹ شروع ہو رہا ہے, کیونکہ سیکنڈ ہاف کا فرسٹ پارٹ دو رکوں پر مشتمل تھا وہ ہو گیا, اب یہ سیکنڈ ہاف کا نصف ثانی کا سیکنڈ پارٹ شروع ہو رہا ہے جو کہ 6 رکوں پر مشتمل ہے, اور پوری کی پوری 6 رکوں تک غزوہ احد کے حالات واقعات اور اس پر تبصرہ ہے. غزوہ احد 3 ہجری میں پیش آیا تھا جبکہ غزوہ بدر 2 ہجری میں پیش آیا تھا, لیکن آل عمران میں غزوہ احد کا تبصرہ ہے, اور اس کے بعد سورہ انفال آئے گی سورہ نمبر 8, اس میں غزوہ بدر کا تبصرہ ہے. کہنے کا مطلب ترتیب زمانی نہیں ہے. اور پھر رکو نمبر 13 میں جو غزوہ احد کے حالات اور واقعات اور تفصیلات ہیں اس میں بھی ترتیب زمانی نہیں ہے,
سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے گھر سے نکل کر میدان جنگ کی طرف جانا اور وہاں پر مورچہ بندی کرنا اور ساری چیز سیٹل کرنا, اس کا ذکر ہوا ہے. اس کے بعد ذکر ہوا ہے اس سے پہلے کی چیزوں کا, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو خبر مل رہی تھی کہ 3,000 کا لشکر مدینہ پر حملہ آور ہونے والا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل ایمان کو اللہ کی مدد اور نصرت کی خوشخبری دے رہے تھے. یہ اس سے پہلے کی کا ذکر اس کے بعد ہوا ہے. پھر اس کے بعد جنگ کے دوران کا ذکر ہوا ہے کہ جنگ کے دوران میں مسلمانوں سے جو خطائیں اور غلطیاں ہو گئیں غزوہ احد اگر آپ جانتی ہوں تو اس کی نشاندہی کی گئی ہے اور ان پر ان کو تاکید کی گئی ہے کہ کیا کیا غلطیاں ہوئی تھیں, یہ چیزیں اچھی نہیں ہیں. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی زخمی ہو گئے اور آپ کا نندان مبارک شہید ہو گئے, تو آپ کا چہرہ خون سے لال ہو گیا, تو آپ کی زبان مبارک سے بھی یہ الفاظ نکل گئے تھے کہ یہ قوم کیسے پھیلا پائے گی جس نے اپنے نبی کے چہرے کو خون سے رنگ دیا حالانکہ وہ انہیں اللہ کی طرف بلا رہا تھا. ابن ماجہ کی روایت ہے. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا, آیت نمبر 128 میں, اے نبی اس معاملے میں آپ کو کوئی اختیار نہیں, یعنی ہدایت دینا نہ دینا اللہ کا کام ہے, آپ کا نہیں ہے. رکو نمبر 14 جو کہ آیات 130 سے 143 تک پر ہے, آیت نمبر 130 میں ہے, اے ایمان والو سود کو مت کھاؤ دگنا چوگنا بڑھتا ہوا. یہاں پر کمپاؤنڈ انٹرسٹ کا بیان ہے جو بڑھتا ہی جاتا ہے چڑھتا ہی جاتا ہے. یہاں پہ بھی ترتیب زمانی نہیں ہے. ہم لوگ سورہ بقرہ کا جو رکوع سود والا پڑھ کر آئے وہ 9 ہجری میں نازل ہوا تھا اور یہاں سورہ آل عمران اس کے بعد میں آ رہا ہے, لیکن یہ اس سے پہلے ہی نازل کردہ آیات ہیں. اس کے بعد اگر آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہو کہ غزوہ احد کے درمیان میں یہ سود کی بات کیسے آئی ہے تو کیا حکمت ہے, تو اگر غور کریں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ غزوہ احد میں جو درے پر اللہ کے رسول نے 50 تیر اندازوں کا دستہ بیٹھا دیا تھا اور ان سے منع کیا تھا وہاں سے ہلنے کے لیے, تو وہ جو وہاں سے چلے گئے تھے اور تو ان کے پیش نظر کیا تھا, وہی مال کی محبت, مال غنیمت کی خواہش, تو ان میں سے اکثر لوگ وہاں سے ہٹ گئے تھے, تو اسی وجہ سے سارا فساد برپا ہوا وہاں سے ہٹ جانے کی وجہ سے. تو گویا مال کی محبت سے ہی غزوہ احد میں پوری بازی پلٹ گئی. تو سود خوری بھی ایسی ہے, مال کی محبت کی وجہ سے انسان کے اندر کردار کی کمزوری پیدا کر دیتی ہے, تو احد میں بھی یہی ہوا تھا, مال کی محبت سے کمزوری آ گئی تھی. آیت نمبر 133 میں ہے, بڑی محبت کے ساتھ کہ اور مسابقت کرو اپنے رب کے مغفرت کے حصول کے لیے اور اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے جس کی وسعت آسمانوں اور زمین کے جتنی ہے اور جو تیار کی گئی ہے اہل تقویٰ کے لیے. تو اگر جن کو اس جنت میں جانے کا شوق ہو تو اہل تقویٰ کی نشاندہی کی گئی ہے کچھ پوائنٹس کے ساتھ, اس کو اپنانے کی ضرورت ہے. اہل تقویٰ کی صفات یہاں پر بیان کی گئی ہے کہ وہ تنگی اور کشادگی دونوں حالات پر خرچ کرتے ہیں اور وہ غصے کو پی جاتے ہیں اور وہ خطاؤں کو معاف کرتے ہیں اور وہ احسان کرنے والے ہیں, گناہ ہو جائے تو اللہ کی طرف پلٹ جاتے ہیں اور اللہ ان کو یاد آ جاتا ہے اور وہ استغفار کرتے ہیں اور وہ غلطی پر اصرار نہیں کرتے. یہ صفات بیان کی گئی ہے اہل تقویٰ کی اور ان کے لیے جنت کا وعدہ کیا گیا ہے. اور آیت نمبر 139 ہے جو کہ بہت اہم آیت ہے اور وہ ہے, ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, کہ اور نہ تم سستی کرو اور نہ غمگین ہو, تم ہی غالب رہو گے اگرچہ تم مومن ہو. تو اگر ہم سمجھ گئے ہوں کہ مومن غالب رہنے والا ہے, اللہ کا یہ وعدہ ہے. اب جو مسلمان مغلوب ہو رہے ہیں ساری دنیا میں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے دلوں میں ایمان باقی نہیں رہ گیا ہے, ورنہ مومن کے غلبے کا تو اللہ کا وعدہ ہے, بس ایمان کو اپنے درست کرنے کی ضرورت ہے. غالب تو اللہ کر کے رہے گا مومنین کو ہی. تو اب جو مغلوب ہیں ہم, اس کے بارے میں بہت فکر کرنا چاہیے, اس کا مطلب ہمارے دلوں میں ایمان باقی نہیں ہے جیسے کی ضرورت ہے. آیت نمبر 140 میں کہا گیا کہ اور اگر تم کو کوئی تکلیف پہنچی ہے تو تمہارے دشمن کو بھی تو ایسی تکلیف تم اس سے پہلے پہنچا چکے ہو. یعنی کہ غزوہ احد میں 70 صحابہ شہید ہو گئے تھے, تو کیا غزوہ بدر میں بھی تو تم نے 70 کو ہلاک کیا تھا نا, ان کے بڑے بڑے سرداروں کو. آیت نمبر 141 میں ہے کہ یہ اس لیے ہوا کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو بالکل پاک صاف کر دے اور کافروں کو مٹا دے, یعنی جو کشمکش اور یہ مصیبت آ پڑی تھی تم پر. آیت نمبر 142 میں ہے
कि तुमने क्या समझ लिया है, जन्नत में ऐसे ही चले जाओगे और अभी अल्लाह ताला ने देखा नहीं है कि तुम में से वाकईतन जिहाद करने वाले लोग कौन हैं और सब्र और इस्तकामत का मुजाहरा करने वाले कौन लोग हैं। बहुत डरने वाली आयत है कि अल्लाह ताला बहुत आजमा रहा है। रुकू नंबर 15 जो कि आयत 144 से 148 तक है, आयत नंबर 144 में है वो उसका जो तारीखी पस मंजर है और उसका जो शान नुज़ूल है वो ये कि ग़ज़वा उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहादत की खबर फैल गई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया, जिससे मुसलमानों में से अक्सर के कदम उखड़ गए थे, यहाँ तक कि हजरत उमर भी उसमें शामिल थे, कह रहे थे कि अब किसके लिए जंग करनी है, तो सब बिल्कुल दिल शिकस्ता हो गए थे। तो आयत नंबर 144 में अल्लाह पाक ने फरमाया कि मोहम्मद तो बस रसूल है और उनसे पहले बहुत से रसूल गुजर चुके, अगर वो फौत हो गए या वो कत्ल कर दिए जाए तो क्या तुम अपने एड़ियों के बल लौट जाओगे। और आपको पता होगा कि यही वो आयत है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त हजरत अबू बकर ने हजरत उमर को सुनाई थी, तब जाके वो होश में आए थे। आयत नंबर 147 बहुत प्यारी सी दुआ है, रब्बना अग़फिर लना ज़ुनूबना व इस्राफना फी अम्रिना व सब्बित अक़दामना व अंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन। ऐ हमारे रब, बख्श दे हमको हमारे गुनाह और हमसे जिस किसी काम में इस्राफ हो गया हो, ज्यादती हो गई हो, तो उसे माफ फरमा दे और हमारे कदमों को जमा दे और हमें काफिरों की कौम पर गलबा अता फरमा। यही आयत का टुकड़ा वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन बकरा की आखिरी आयत में भी हम लोग जान चुके हैं। रुकू नंबर 16 जो कि है आयत 149 से 159 तक, आयत नंबर 149 है, ऐ अहले ईमान तुम अगर उन लोगों का कहा मानोगे जिन्होंने कुफ्र की रविश इख्तियार की तो तुम्हें अपनी एड़ियों के बल पलटा देंगे। आयत नंबर 150 है, हकीकतन अल्लाह ही तुम्हारा मौला है। आयत नंबर 152 है कि और अल्लाह ने तुमसे जो मदद का वादा किया था उसे उसने पूरा कर दिया और जब तुम दुश्मनों को तहतेक कर रहे थे अल्लाह के हुक्म से। ये ग़ज़वा उहद की शुरुआती फतह का जिक्र है, शुरू में तो पूरी जंग जो है मुसलमानों के हाथ में थी और वो तो बाद में वो जब दुर्रे से लोग हट गए तो पीछे से खालिद बिन वलीद की क़यादत में, जब तक वो ईमान नहीं लाए थे कुफार में से थे, तो उनकी क़यादत में जब वहां से एंट्री ली है तो तब पूरी जंग पलट गई थी। फिर आगे का तस्किरा है उसी आयत में, यहाँ तक कि तुम ढीले पड़ गए और अम्र में तुमने झगड़ा किया, फिर उसके बाद किस तरह मसायब आए तुम पर, कितना मुश्किलें आई उसका जिक्र है, तुम पर गम पड़ा ये है। फिर उसके बाद जिक्र है कि अल्लाह ताला ने तुमको इत्मीनान दिलाया एक नींद के जरिए, सब पर एक नींद तारी हो गई थी जो उनकी टेंशन को रफा करने वाली बन गई। फाइनली आयत में 152 में ही ऐलान कर दिया अल्लाह ताला ने कि और अल्लाह तुम्हें माफ कर चुका है, यानी हम भी जान जाएं कि अल्लाह ताला ने उनको माफ कर दिया जो भी उनसे लग्जिश और खता सरजद हो गई थी और हमारे दिलों में हरगिज और हरगिज सहाबा के लिए कोई रंजिश बाकी ना रहे, कोई बुग्ज ना आने पाए एक रत्ती बराबर। आयत नंबर 154 है, और ये मामला इसलिए पेश आया ताकि अल्लाह आजमा ले तुम्हारे सीनों में जो कुछ है। आयत 155 में है उन लोगों के बारे में जो मुसलमान थे लेकिन थोड़ी सी ईमान की कमजोरी उनसे भी हो गई थी और वो मैदान जंग से लौट आए थे, तो उनके लिए भी अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया फाइनली कि अल्लाह उन्हें माफ कर चुका है, यानी अब उनकी माफी का ऐलान हो चुका है, हमारे दिलों में उनकी मोहब्बत रहनी चाहिए। रुकू नंबर 17 जो कि आयत नंबर 156 से 171 पर बेस्ड है, आयत नंबर 156 है कि और उनकी तरह ना हो जाना जिन्होंने कह दिया कि जो जिहाद में शरीक हुए थे कि अगर हम हमारे साथ होते तो ना मारे जाते, यानी मुनाफिकीन ऐसी हरकतें कर रहे थे कि जो जंग में शहीद हो गए उनके बारे में कहते हाँ अगर वो भी रुक जाते नहीं जाते तो ना मारे जाते, तो उनका जवाब क्या दिया गया 157 आयत में कि अगर तुम अल्लाह की राह में कत्ल हो जाओ या तुम्हें यूं ही मौत आ जाए अल्लाह की तरफ से तो जो मगफरत और रहमत तुम्हें मिलेगी वो कहीं बेहतर है उन चीजों से जो ये लोग जमा कर रहे हैं। आयत नंबर 159 में मजकूर है कि और अगर आप तंदखू और सख्त दिल होते तो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भीड़ आपके पास से कब की मुंतशिर हो गई होती,
یعنی آپ اللہ کی رحمت سے نرم دل ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا. اور پھر تاکید کی گئی کہ اپنے معاملات میں ان سے مشورہ لیتے رہیے, اور جب فیصلہ آپ کوئی کر لیں تو پھر اللہ پر توکل کیجیے. آیت نمبر 160 ہے کہ اے مسلمانوں دیکھو, اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا, اور اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ دے تو کون ہے اس کے بعد جو تمہاری مدد کرے. اس طرح سنبھالا گیا مسلمانوں کو. آج بھی یہ آیت ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے کافی ہے. آیت 164 میں ہے جو سورہ بقرہ میں دو بار آ چکی ہے, ایک بار ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی شکل میں, ایک بار ان کی دعا کی ظہور کی شکل میں, آیت نمبر 129 اور آیت نمبر 151 بقرہ میں. یہاں تیسری بار آ گئی آیت نمبر 164. کدھر حقیقت اللہ تعالیٰ کا اہل ایمان پر یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے انہی میں سے ایک نبی برپا کیا جو انہیں اللہ کی آیات تلاوت کر کے سناتا ہے, اور ان کا تزکیہ کرتا ہے, اور انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. یہ انقلاب نبوی کے چار عناصر ہیں. اگر ہم اس فنڈے کو سمجھ جائیں تو ہمارے زیر تعلیم جو لوگ بھی ہوں وہ لوگ میں انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے, اگر اس انداز میں ان کو سکھائیں. کیا کیا؟ سب سے پہلا قرآن پیش کریں, اللہ کی آیات تلاوت کرتا ہے تو قرآن پیش کرنا ہے سب سے پہلے. دوسرا, ان کو پاک کرتا ہے تو تزکیہ کرنا ہے اس کے بعد. اور تیسرا, کتاب. اور چوتھا, حکمت کی تعلیم دینا ہے, سکھانا ہے, دھیرے دھیرے ہیمر اینڈ ڈاؤن کرنا ہے کہ کتاب اللہ کیا کہتی ہے اور حکمت اس کی کیا ہے, اس کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے. یہ چار پوائنٹس کو سکھایا جائے تو کسی بھی مدرس اور کسی بھی مزکی کے لیے کافی ہو جائے اس انداز میں کہ اس کو بھی کامیابی مل جائے گی. آیت نمبر 169 ہے کہ اور ہرگز نہ سمجھنا ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو گئے ہیں کہ وہ مردہ ہیں, بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں. بقرہ میں آیت نمبر 154 اس موضوع پر گزر چکی ہے, اور اس کی جو تفصیلات ہے وہ یہ کہ شہداء کو فوری جنت میں داخلہ مل جاتا ہے. مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ شہداء کی روحوں کو جنت کے سبز پرندوں کی سینوں میں داخل کر دیا جاتا ہے جو وہاں کھاتے پھرتے ہیں. تو باقی سب کا تو جب اہل جنت جو ہیں بھی ان کا حساب کتاب ہونے کے بعد جنت میں داخلہ ملے گا, لیکن شہداء کے لیے خاص ہے کہ جیسے ہی انتقال کرتے ہیں ویسے ہی ان کی روحوں کو جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے. وہ تبھی سے ان کو جو برزخ والے لائف کے بجائے وہ جنت کا مزہ ملنا شروع ہو جاتا ہے. رکو نمبر 18 ہے جو کہ آیت نمبر 172 سے 180 تک پھیلا ہوا ہے. اس میں آیت نمبر 173 میں محسنین اور متقین کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو کہا جاتا ہے جب کہ تمہارے خلاف بہت بڑی فوج اکٹھا ہو گئی ہے, جمع ہو گئی ہے, پس تم ان سے ڈرو, تو اس بات نے ان کے ایمان کو اور زیادہ بڑھا دیا, اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, کافی ہے ہم کو اللہ, وہ بہتر کارساز ہے. ایمان کا یہ تقاضا ہے کہ جو کوئی ڈرائے تو ایمان اور بڑھ جانے والا ہے. آیت نمبر 175 ہے کہ اے مسلمانوں, یہ شیطان ہے جو تمہیں اپنے ساتھیوں سے ڈراتا ہے, تم ان سے نہ ڈرو, تم مجھ سے ڈرو. اصل میں مدینہ کے یہود اور مکہ کے مشرکین مسلمانوں کے خلاف کوئی نہ کوئی ساز باز, کوئی نہ کوئی پلاننگز کرتے رہتے تھے. تو اس کے ذمن میں کہا گیا کہ تم رنجیدہ مت ہو, یہ تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے ہیں, یہ سیلاب میں آئے اوپر کے جھاگ کی طرح ہیں, یہ ابھی بیٹھ جائے گا. آیت نمبر 176 میں کہا کہ وہ ہرگز اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر سکتے, اور کافروں کو تنبیہ کر کے کہا کہ آیت نمبر 178 میں کہ کافر یہ نہ سمجھیں کہ یہ مہلت ان کے لیے بہتر ہے, بلکہ اللہ تو صرف انہیں ڈھیل دے رہا ہے. یوں 6 رکوں پر مشتمل جنگ احد والا موضوع مکمل ہوا. اب آخری 2 رکو ہیں سورہ آل عمران کے, 19واں اور 20واں رکو, اور یہ آخری 2 رکو جو ہیں کنکلوڈنگ رکو ہیں سورہ کے. تو 19واں رکو آیت نمبر 181 سے 189 تک ہے. آیت نمبر 181 ہے, اللہ نے سن لیا قول ان لوگوں کا جنہوں نے کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں. استغفر اللہ, یہ یہود کا بھی قول ہو سکتا ہے اور منافقین مدینہ کا بھی ہو سکتا ہے. جو بقرہ میں آیت تھی کہ اللہ کو قرض حسنہ دیتے ہیں, تو ان لوگوں نے اس طرح استہزا کیا کہ اللہ نعوذ باللہ فقیر ہو گیا ہے اور ہم غنی ہیں, وہ قرض مانگ رہا ہے, وہ فقیر ہو گیا. استغفر اللہ. آیت نمبر 183 میں یہود کی ہٹ دھرمی کا, ان کی کٹ حجدی کا ذکر ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ ہم کسی رسول پر ایمان نہ لائیں گے جب تک کہ وہ ایسی قربانی پیش نہ کرے جس کو آگ کھا جائے.
اصل میں بنی اسرائیل کی ابتدائی دور میں یہ ایک نشانی ہوا کرتی تھی کہ قربانی کی قبولیت ایسے ہوتی کہ آسمان سے ایک شعلہ آتا اور اس قربانی کو بھسم کر دیتا، وہ اس کے قبول ہونے کی نشانی ہوتی۔ تو اب یہ رسول اللہ سے یہ ڈیمانڈ کر رہے تھے، تو ان کو جواب میں کہا گیا اسی آیت میں کہ ان سے کہیے کہ تمہارے پاس بہت سے رسول آ چکے واضح معجزات لے کر، اور وہ چیز بھی لے کر جس کو تم طلب کر رہے ہو، پھر تم نے انہیں قتل کیوں کیا اگر تم واقعی سچے ہو؟ آیت نمبر 185 میں وعید سنائی گئی، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، تو تم کو تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ تو قیامت کے دن دیا جائے گا، اور دنیا کی زندگی تو کچھ بھی نہیں محض دھوکے کے سامان کے۔ یہ باتیں ہمارے لیے بھی ہیں کہ ہم ان کو پہچانیں، ان کو جانیں۔ آیت نمبر 186 میں ہے، تمہیں لازماً آزمایا جائے گا تمہارے مالوں سے بھی اور تمہاری جانوں سے بھی۔ بقرہ کی 155 بھی یہی تھی کہ تمہارے جان مال اور بھوک سے اور پھلوں کی کمی سے تمہیں آزمائیں گے، اور یہ آزمائش کی آیت آل عمران میں بھی کئی بار آ چکی۔ اور آیت نمبر 188 میں منافقین کی ایک نشاندہی کی گئی ہے ایک ایٹریبیوٹ سے، اور وہ یہ کہ وہ چاہتے ہیں ان کی تعریفیں کیے جائیں ایسے کاموں پر بھی جو انہوں نے کیے بھی نہیں۔ اور یہ دیکھیے آج کے عام مسلمان میں کتنا عام ہے کہ ایسی چیزوں پہ بھی تعریفیں چاہتے ہیں جو کیے بھی نہیں ہیں۔ رکو نمبر 20 جو کہ آخری رکو ہے، اور آیت نمبر 190 سے 200 تک پر مشتمل ہے، اور یہ قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے ایک ہے، اور اس کی جو شروعاتی 6 آیات ہیں اس کے بارے میں روایات میں ملتا ہے کہ جب یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تو آپ پر رقت طاری ہو گئی تھی، آپ پوری رات روتے رہے، پوری رات روتے رہے، یہاں تک کہ جب آپ نماز میں تھے تو سجدے کی جگہ بالکل گیلی ہو گئی، آنسو سے تر ہو گئی، اور آپ نے ٹہل کر وہ رات کاٹی ہے، گزاری ہے۔ اور جب صبح کو حضرت بلال نے آپ کی اس حالت کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کیوں نہ روؤں، آج شب مجھ پر میرے رب نے یہ آیات نازل فرمائی ہے۔ اور وہ آیت میں جو کچھ ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ آنسو شکر کے آنسو تھے۔ آیت نمبر 190 ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، کہ بے شک زمین اور آسمان کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کے باری باری آنے جانے میں اولو الالباب کے لیے نشانیاں ہیں، یعنی عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ ایک بقرہ کے ساتھ زوجیت، جس کی بتا دیں کہ یہ 20 رکوع کی سٹارٹنگ ہے آل عمران کی، اور بقرہ کے بھی 20 رکوع کی سٹارٹنگ اسی طرح کی تھی جو کہ آیت 164 ہے، کہ اللہ کی آیات میں غور کرو۔ اللہ تعالیٰ یہ چیز بہت پسند کرتا ہے کہ کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ اللہ تعالیٰ اس چیز کو بہت پسند کرتا ہے کہ اس کی نشانیوں میں غور و فکر کیا جائے۔ آیت نمبر 191 میں اولو الالباب کی پہچان بتائی گئی ہے، یعنی اللہ کی نظر میں عقل مند کون ہے، وہ کیا کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر لیٹے، اور کیا کرتے ہیں، مزید غور و فکر کرتے ہیں آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں، اور پھر کہہ اٹھتے ہیں کیا، اے رب تو نے یہ سب بے مقصد نہیں پیدا کیا، بلکہ تو پاک ہے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ آیت نمبر 193 میں دعا ہے، ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو بخش دے، وکفر عنا سیئاتنا، اور ہم سے ہماری برائیوں کو دور کر دے، وتوفنا مع الابرار، اور ہمیں وفات دیجیے نیک لوگوں کے ساتھ۔ آیت نمبر 194 میں دعا کنٹینیو ہوتی ہے، یہاں تک کہ آیت نمبر 195 میں جواب آ جاتا ہے، فاستجاب لهم ربهم، تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرما لی، اللهم ربنا اجعلنا منهم، اور پھر ان کے لیے جنت کا وعدہ کیا۔ آیت نمبر 196 میں ہے کہ اے نبی، ان کافروں کی شہر میں چلت پھرت آپ کو دھوکے میں نہ ڈال دے، یہ تو تھوڑا سا فائدہ اٹھانا ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 200 ہے، اور بہت بہت غور کرنے والی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اے اہل ایمان صبر کرو اور مقابلے میں ایک دوسرے سے صبر کرو، اور مربوط رہو یعنی ڈسپلنڈ رہو، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ تو جب مشکل گھڑی آئے گی تو سب کچھ سہنے کے لیے صبر کے دہانے کھل جانا چاہیے، تو صبر تو کرنا ہی ہے۔ وہ صابرو بھی کہا گیا، مشرکین کے مقابلے میں صبر، کسی سے مقابلے میں صبر، ایک دوسرے سے زیادہ صبر۔
تو مقابلے میں بھی صبر کرو, اپنے لیول پہ بھی کرو, دوسرے سے زیادہ صبر کرنے کی کوشش کرو, اور ڈسپلن رہو, مربوط رہو, ویل ڈسپلن میں رہ کے ہی انسان کسی بڑے مشن کو جیت سکتا ہے, اور یہی فلاح کی کنجی ہے. اس کے بعد سورہ نساء سٹارٹ ہوتی ہے, یہ آخری آیت تھی سورہ آل عمران کی. الحمدللہ ہم لوگوں نے آل عمران تک کا موضوع سمجھ لیا اور اس کی تھوڑا سا خلاصہ جان لیا. اب سورہ نساء سٹارٹ ہو رہی ہے, پارا ابھی چل رہا ہے, چوتھا پارا. سورہ نساء 24 رکوع اور 176 آیات پر مشتمل ہے. زمانہ نزول کے اعتبار سے سورہ نساء 3 ہجری کے آخر سے لے کر 4 ہجری کے آخر تک یا 5 ہجری کے شروع تک کے مختلف اوقات میں نازل ہوئی ہے. سورہ نساء اور سورہ مائدہ آپس میں جوڑا ہے, سورہ بقرہ اور آل عمران آپس میں جوڑا ہے, اور سورہ نساء کا جو جوڑا ہے وہ ہے سورہ مائدہ جو اس کے بعد آئے گی. جوڑے کی تعریف پتہ ہے نا, پیر کس کو کہتے ہیں, دو یا دو سے زیادہ چیز آپس میں مل کر ایک مقصد کو پورا کریں تو وہ جوڑا کہلاتی ہیں. تو ہمیشہ سیمیلارٹی ہونا ضروری نہیں ہے, ایک چیز ایک جگہ ہے, دوسری چیز دوسری جگہ, دونوں مل جائے تو ایک کام ہو جائے, یہ ضروری ہے اس میں. تو سورہ نساء اور مائدہ جوڑا ہے, اور نساء کی جو شروعات ہے وہ یائی اور ناس سے ہوتی ہے, اے لوگوں, اور مائدہ کی شروعات یائی اور لدینہ آمنو سے ہوتی ہے, اے ایمان والو. یعنی ایک جگہ لوگوں کو خطاب ہے, ایک جگہ اہل ایمان کے خطاب سے شروع, دونوں مل کے جوڑا بن گئے. اسلوب کے اعتبار سے دونوں صورتیں سورہ بقرہ کے نصف ثانی کے مشابہ ہیں, یعنی کہ ان میں چند مضامین کی لڑیاں ہیں جو ایک رسی کی طرح پیروئی ہوئی ہیں, اور الگ الگ مضامین الگ الگ ٹائم پہ آتے رہتے ہیں. پہلی لڑی یا یوں کہیں کہ ایک ٹائپ کی آیات ہیں جو خطاب کرتی ہیں اہل ایمان سے, یعنی قتال, انفاق کے کام, شریعت اور عبادات وغیرہ کے معاملے میں. اور دوسری لڑی یا دوسرے ٹائپ کی آیات ہیں جن میں خطاب ہے اہل کتاب سے, یعنی یہود اور نصارہ سے. اور تیسری لڑی یعنی تیسری ٹائپ کی جو آیات ہیں اس میں خطاب منافقین سے ہے, اور یہی سب سے بڑا حصہ ہے. تھوڑی سی کم آدھی سورہ منافقین سے خطاب کرتی ہے یہ سورہ نساء. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران میں بہت کم ہے جتنا بھی منافقین کے بارے میں. بقرہ میں تو منافق ورڈ آیا ہی نہیں, آل عمران میں ایک دو جگہ آیا, لیکن سورہ نساء میں اس کو کھول کے رکھ دیا گیا ہے, اور بہت مفصل بحث ہے منافقین کے تعلق سے سورہ نساء میں. اور غور کرنے کی جو بات ہے وہ یہ کہ منافقین سے خطاب یا ایھا الذین آمنو سے ہی ہوتا ہے, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, کیونکہ قانوناً وہ بھی ایمان لائے ہیں, قانونی مومن وہ بھی کہلاتے ہیں. کہیں پہ بھی یا ایھا الذین نافقو لفظ نہیں آیا ہے. تو غور کرنے کی بات ہے کہ کہاں پہ خطاب منافقین سے ہے, کون سی بات ایسی ہے جو منافقین کے بارے میں کہی جا رہی ہے, اور کون سی بات ایسی ہے جو حقیقی مومن کے بارے میں کہی جا رہی ہے. خود سمجھنے والی بات ہے. مضمون کے لحاظ سے سورہ نساء میں معاشرتی احکام ہیں, اور اگر ہم دیکھیں تو انسانی تمدن یعنی ہیومن سیولائزیشن ہے, اس کی جو بنیاد ہے, بنیادی چیز ہے, وہ معاشرہ ہے, اور معاشرے میں بنیادی اہمیت حاصل ہے مرد اور عورت کے تعلق کو. تو اس موضوع پر یہاں پہ ڈسکشن ہے, خصوصاً خواتین کے بارے میں, اور نساء کا معنی بھی خواتین ہوتا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ معاشرے میں کئی کمزور طبقات ہوتے ہیں جن کے حقوق کو لوگ چھین لیتے ہیں اور انہیں نہیں دیے جاتے, تو ان کمزور طبقات کی طرف توجہ ہے اور ان کے احکام ہیں. اور تیسری بات یہ کہ معاشرے میں جو جنس ہے یعنی سیکس ہے وہ بھی بہت اہم چیز ہے. اگر جنسی نظم و ضبط نہ ہو, اگر سیکس ڈسپلن موجود نہ ہو, تو بے راہ روی کو روکنا بہت دشوار ہو جاتا ہے. تو اس بے راہ روی سے نپٹنے کے لیے بھی شروعاتی احکام اس سورہ میں آئے ہیں. اور سورہ مائدہ اس تمدن کے لحاظ سے بلند ترین منزل پر اس میں بحث کی گئی ہے, یعنی عدالتی نظام اور چوری ڈاکہ زنیوں کی حدود اور سزائیں وغیرہ. سورہ نساء اور مائدہ دونوں اہل کتاب سے بالکل فائنلی فیصلہ کن خطاب کرتی ہے. بقرہ اور آل عمران میں شروعات اور یہاں فیصلے کے انداز میں ہے. اب باقاعدہ شروع کرتے ہیں سورہ نساء کا رکو نمبر 1 جو کہ آیات 1 سے 10 تک پر مشتمل ہے. پہلی ہی آیت ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء, کہ اے لوگوں,
اپنے رب کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جنس سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنا کر اس سے ان دونوں سے بہت سارے مرد اور عورتیں پھیلا دیں۔ اب غور کرنے کی بات جو ہے وہ یہ کہ معاشرتی مسائل کے ضمن میں گفتگو شروع ہو رہی ہے۔ سب سے پہلے کہا جا رہا ہے کہ اپنے خالق اور مالک کا تقوی اختیار کرو۔ مزید فرمایا گیا کہ رشتوں کا لحاظ کرو، یقیناً اللہ تم پر نگراں ہیں، اور یہی تقوی کی روح ہے کہ سم ون از واچنگ می، کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، کوئی مجھے واچ کر رہا ہے، اسے اس کے حضور میں کھڑا ہو کے جواب دینا ہے، یہی تقوی کی روح ہے۔ آیت نمبر 2 میں ہے کہ یتیموں کے مال ان کے حوالے کر دو، یعنی معاشرے میں جو دبے ہوئے طبقات ہیں ان میں سب سے اہم ہے یتیم، اور یتیموں کے حقوق نہیں دیے جاتے تھے ایام الجاہلیہ میں، یا یوں کہیں کہ دور جہالت پھر سے لوٹ آیا ہے۔ آیت نمبر 3 میں ہے کہ اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم یتیم بچوں کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو جو عورتیں تمہیں پسند ہو تم ان کے ساتھ نکاح کرو، 2-2، 3-3 یا 4-4۔ تو یہاں پہ دو بات سمجھ میں آئی، ایک بات تو یہ کہ یتیموں کے ساتھ نکاح کرنا ہے تو پھر انہیں بھی مہر دینا ہوگا، ان کے حقوق ادا کرنا ہوگا، لیکن اگر تمہیں خطرہ ہو کہ یتیم لڑکیوں کے ساتھ نکاح کرو گے تو ان کا حقوق نہ دے پاؤ گے کیونکہ کوئی سر پہ مسلط نہیں ہے، تو ان سے مت کرو نکاح، دوسری عورتوں سے کرو، 2 کرو یا 3 کرو یا 4 کرو۔ تو دوسری بات یہ سمجھ میں آئی کہ اپر لمٹ طے کر دی گئی نکاح کی، کہ میکسیمم 4۔ ایام الجاہلیہ میں 100-100 نکاح کر کے چھوڑے جاتے تھے ایک ایک بیوی کو، اور وہ بالکل معلق ہو کے رہ جاتی تھی، تو اپر لمٹ طے کر دی گئی کہ میکسیمم 4، یہ صرف 4 نکاح سے زیادہ نہیں کیا جا سکتا، وہ بھی شرط کے ساتھ کہ اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ ان کے درمیان عدل نہ کر سکو گے تو صرف 1۔ تو عدل کرنا ازواج کے درمیان یہ شرط ہے ایک سے زیادہ نکاح کی، بیوی سے پوچھنا ضروری نہیں ہے لیکن ان کے درمیان عدل کرنا ضروری ہے، اگر عدل کرنے کا پوری پورا بھروسہ اپنے اوپر تبھی ایک سے زیادہ نکاح ہونا چاہیے، ادروائز ایک پر ہی اکتفا کر لینا چاہیے۔ آیت نمبر 4 میں ہے کہ اور عورتوں کو ان کے مہر خوش دلی کے ساتھ ادا کر دو، اور اگر وہ اپنی مرضی سے چھوڑ دیں تو پھر خوش ہو کر کھا لو۔ تو یعنی عورتوں کا مہر ان کا حق ہے، اور وہ بھی مارے باندھے کا سودا نہیں، مفت کی چٹی محسوس کر کے نہیں، خوشی کے ساتھ ان کے مہر ادا کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 7 میں وراثت کے متعلق فرمان الہی ہے کہ والدین اور رشتہ داروں نے جو ترکہ چھوڑا ہے اس میں سے مردوں کا بھی حصہ ہے اور عورتوں کا بھی، چاہے وراثت تھوڑی ہو یا زیادہ، لیکن حصہ مقرر کر دیا گیا ہے اللہ کی طرف سے، اللہ نے فرض کیا ہے وہ حصہ۔ اور اس کے بعد رکو نمبر 2 جو کہ آیات 11-14 پر مشتمل ہے، یہ بہت مختصر رکو ہے دیکھنے میں اور بہت جامع رکو ہے، 4 آیات جامعیت کی انتہا ہے کہ ان 4 آیات کے اندر اسلام کا پورا قانون وراثت موجود ہے، اور یہ قرآن مجید کا اعجاز ہے کیونکہ قانون وراثت ان 4 آیات کی تفصیل دینے میں کتنی کتنی جلدیں خرچ ہوئی ہیں فقہا کو۔ آیت نمبر 11 ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے کہ تمہاری اولاد کے بارے میں کہ لڑکے کا حصہ ہے 2 لڑکیوں کے برابر، اور اس کے بعد تفصیلات ہیں کہ کس کا کتنا حصہ ہے کس کس سچویشن میں۔ اس کے بعد آیت اینڈ کرتی ہے فریضۃ من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا فریضہ ہے۔ اب ہم چاہیں گے کہ آپ غور کریں کہ جو ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے اس کا آرڈر سٹارٹ کہاں سے ہو رہا ہے اور اسی آیت میں اینڈ کہاں پہ ہو رہا ہے۔ اللہ کی طرف سے وصیت ہے، تم پر لکھ دیا ہے، وصیت کر دیا ہے، تاکید کر دیا ہے، اور اینڈ ہو رہا ہے کہ اللہ کی طرف سے فرض کر دیا گیا ہے تم پر۔ سوچئے اتنی تاکیدی بات کو سماج میں کس طرح پسے پشت ڈال دیا گیا ہے، اور بیٹیوں کا حصہ نہیں دیا جا رہا ہے، وراثت کی تقسیم اللہ کے حکم کے مطابق نہیں ہو رہی ہے اتنی تاکید کے بعد بھی۔ آیت نمبر 14 میں بیان کیا گیا، اور جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اس کی حدود سے تجاوز کرے گا وہ اس کو آگ میں داخل کر دے گا جس میں وہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے اہانت امیز عذاب ہوگا۔ سارے ترکے کا ڈسٹریبیوشن پورا بتا دینے کے بعد یہ آیت ہے آخری اس رکو کی، کہ اگر ابھی بھی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہوئی تو ذلت والا عذاب ملے گا جہنم میں،
तो हम सबको मिलकर इस मौजू पर अवेयरनेस लाने की कोशिश करना चाहिए। क्या आप मेरा साथ देंगी? हमारा फर्ज बनता है कि हम इस ताकीदी हुक्म को रब्बुल आलमीन के सब तक पहुंचाएं और लोगों को एहसास दिलाएं कि औलादे नरीना को नहीं देना है अपना वेल्थ, बल्कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होना चाहिए। बहुत ताकीदी हुक्म है इस बारे में अल्लाह ताला का। रुकू नंबर 3 जो कि आयत नंबर 15-22 पर मुश्तमिल है, इसमें समाज की माशरे की सफाई और पाकी के काम दिए जा रहे हैं। और पाकी से मेरी मुराद रोड की सफाई नहीं है, बल्कि ऑफ कोर्स जो जिंसी बेराह रवि है उससे सफाई। अगर मुआशरे में जिंसी बेराह रवि पाई जाए तो फिर उसकी रोकथाम कैसे हो, उसके इब्तदाई अहकाम यहाँ सूरह निसा में बयान हो रहे हैं और उसके तकमीली अहकाम सूरह नूर में आएंगे। तो आयत नंबर 15 में है, और तुम्हारी औरतों में से जो कोई बेहयाई का इर्तिकाब करे तो उन पर अपने में से 4 गवाह लेकर आओ, बस अगर वो गवाही दे दें तो उनको अपने घरों में बंद कर दो यहाँ तक कि मौत उनको ले जाए या अल्लाह का कोई और अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। तो ये इब्तदाई हुक्म था जिना के खिलाफ कि जिना साबित हो जाए तो कैद कर दिया जाए घर में। लेकिन उसके बाद सूरह नूर में ये हुक्म आ गया कि 100-100 कोड़े लगाए जाए। तो इस तरह जब हुदूद नाफिज हो गई है तो ये अहकाम मनसूख करार पाएगा। आयत नंबर 17 और 18 में तौबा की तफसीलात हैं कि एक्चुअली अल्लाह की निगाह में कौन सी तौबा काबिले कबूल है और कौन सी तौबा मुंह पर मार देने लायक। तो आयत नंबर 17 और 18 घर जाके आज होमवर्क है आपका कि स्टडी करिएगा कि अगर हमें तौबा करनी हो तो उसमें क्या क्या चीजें होनी चाहिए। आयत नंबर 20 है कि और अगर तुम्हारा इरादा एक बीवी की जगह दूसरी बीवी लाने का हो और तुमने उनको कसीर माल दे रखा हो, ढेर सारा माल दे रखा हो किसी बीवी को, तो उसमें से कोई शय भी वापस मत लेना। यानी अगर एक बीवी को तलाक दे के दूसरा निकाह करने का प्लान है तो चाहे जितना भी मेहर दे दिया हो कोई चीज वापस नहीं ली जा सकती। यही आयत है जो हजरत उमर की दौरे खिलाफत में एक आम औरत ने इसको पेश किया था जब हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु मेहर की अपर लिमिट तय कर रहे थे। जब ये आयत सामने आई और औरत ने कहा कि उमर जो काम अल्लाह ने नहीं किया वो तुम कैसे कर सकते हो, जब अल्लाह ताला कह रहा है ढेर सारा माल दिया जा सकता है मेहर में तो तुम अपर लिमिट कैसे तय कर सकते हो। फौरन सरेंडर कर लिया अपनी राय से और इस मेहर की कोई अपर लिमिट नहीं तय की गई है, इल्ला ये कि इस्तेताअत के मुताबिक मेहर की डिमांड होना चाहिए। आयत नंबर 22 है और जिन औरतों से तुम्हारे बाप निकाह कर चुके हो उनसे निकाह मत करो। और आयत नंबर 22 से आगे की तरफ 23 में भी जो कि चौथे रुकू पर मुश्तमिल है, रुकू नंबर 3 स्टडी कर रहे हैं हम लोग, चौथे रुकू पर है लेकिन इसी पारे में है, वो मुहर्रमात का जिक्र है कि जिनका जिनसे निकाह नहीं हो सकता है उनका जिक्र है, तुम्हारी बेटियां, बहनें, फूफियां, खालाएं वगैरह वगैरह। तो इस तरह आयत नंबर 23 में सारी मुहर्रमात का जिक्र है। तो ये था चौथे पारे का खुलासा और ये खुलासा यहीं पर मुकम्मल होता है। अल्लाह सुब्हान ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे और कुरान मजीद का हकीकी फहम हमें नसीब करे। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वबना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।